میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، قوم اور ملت کے ذمہ داروں، معزز علماء کرام، اسد الدین اویسی صرف یہی آپ سے گزارش کرنے آیا ہے کہ میں یہاں پر اپنے لیے نہیں آیا ہوں، اتنی دور سے نہیں آیا ہوں، ہم پر الزام لگائے جاتے ہیں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، الزام لگتے ہیں لگتے رہیں گے، اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تاریخ گواہ ہے، اگر کوئی سیرت النبی کی کتاب پر پڑھے گا تو الزامات بھی ہیں، الزامات بھی ہیں۔ مکے کی سرزمین پر جس میں مبارک پر اون کی اجری بھی ڈالی گئی، طائف کا سفر بھی ہے، احد کا میدان بھی ہے، اور اس کے بعد فتح مکہ بھی ہے، اور ہوگا انشاءاللہ۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اپنے ہمت اور حوصلے کو بلند رکھیے، اپنے ہمت اور حوصلے کو بلند رکھیے، اور اپنے ان دو بازوؤں پر بھروسہ رکھیے، اور اپنے قوت پر، اپنے فیصلوں پر پورا اعتماد۔ جب آپ اپنے فیصلوں پر پورا اعتماد کر کے فیصلہ لیں گے، یقیناً تبدیلی پیدا ہوگی۔ اگر آپ ڈر ڈر کر زندگی گزاریں گے تو کہاں فیصلہ لے سکتے ہیں۔